حاضرین محفل زینت القرآن فخر القرآن عالم اسلام کے بڑے ممتاز اور بڑے معروف قاری جنہیں قرآن پاک کی قرآت کے حوالے سے مکمل عبور حاصل ہے، لفظوں کی ترجمانی یقیناً ایک استاد ہونے کی سنت جو آپ کے پاس ہے اس کی مثال آپ کے سامنے تھی جو آپ نے اللہ رب العزت کا پاک کلام تلاوت کیا۔ اس وقت محفل پاک میں کافی مہمان ہمارے تشریف لا چکے ہیں، میں المدینہ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے جن کے زیر اہتمام یہ خوبصورت پروگرام انعقاد پذیر ہے تمام ہستیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جناب محترم سردار شاہد نواز خان صاحب آپ تشریف لائے، محترم صاحبزادہ محمد ندیم صاحب آپ تشریف لائے، رئیس نور محمد صاحب تشریف لائے، سردار عبد الحمید خان صاحب تشریف لائے، محترم رئیس نذیر احمد عثمانی صاحب آپ تشریف لائے۔ دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آپ کی آمد ہوئی۔ جناب صفت الحسن شاہ صاحب آپ کی آمد ہوئی، اور علاوہ از اسٹیج پہ لاہور سے ہمارے ایک اور نوجوان ثنا خان، محترم علی صابر لیاقت جماعتی نقشبندی صاحب آپ تشریف لائے، دیگر اہلیہ نے فتح پور کمال کے غیور نوجوان، بہت سی محافل کروانے والی انجمن پورے جوش و خروش کے ساتھ محفل پاک میں جلوہ افروز ہیں۔ میں المدینہ ویلفیئر سوسائٹی کے جتنے بھی غیور نوجوان ہیں ان کی جانب سے آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ شہر لاہور داتا کی نگری سے نوجوان ثنا خان جو کہ روحانی طور پہ الحاج پیر سید محمد فصیح الدین سہروردی صاحب آپ سے فیض یاب ہیں، دعوت دے رہا ہوں جناب صاحبزادہ علی صابر لیاقت جماعتی نقشبندی صاحب آستانہ علیہ پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے دربار عالیہ سے فیض یاب، آپ کے بھرپور درود پاک کے سائے میں ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ حمد کے بعد نعت کا سلسلہ شروع ہوا چاہتا ہے، کوئی لب خاموش نہ رہے، آقا کریم کی کریم بارگاہ میں درود پاک کا ورد جاری و ساری رہے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، یہ آواز پورے پنڈال میں نظر آنی چاہیے، بلند آواز سے یا رسول اللہ یا رسول اللہ، بس مل کے پڑھ لیجیے، محترم کو سماعت کر۔ تمام حضرات کو السلام علیکم، میں نہایت ہی شکر گزار ہوں قاضی مقبول صاحب کا اور سید حاجن شاہ صاحب، سلیم عباس صاحب، رئیس خالد محمود صاحب جن کی وسعادت سے آج پہلی مرتبہ اس جگہ پہ اس روحانی محفل میں ہدیہ نعت کا شرف حاصل ہو رہا ہے، اور دیگر انتظامیہ کا جن کا نام مجھے معلوم نہیں ہے ان کا میں تہے دل سے شکر گزار ہوں۔ جتنے محبت کے ساتھ آپ لوگ بیٹھے ہیں اتنی محبت کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود شریف پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیک یا سلم علیک یا حبیب اللہ، تیرے ٹکڑوں
پیپلے آقا غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال گیا کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ تیرے سر کا لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. پڑھیے صلی اللہ وسلم علیک یا عشق نبی میرے دل محمد کا دیوانہ بنا جانا مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا جو رنگ کے جامی پر رومی پر چڑھایا تھا رومی پر چڑھایا تھا اس رنگ کی کچھ رنگت مجھے
پر بھی چڑھا جانا اس رنگ کی کچھ رنگت مجھے پر بھی چڑھا جانا اور جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاضر جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاصل دیدار نبی حاصل عشق کبھی مجھ کو نیند ایسی سلا جانا عشق کبھی مجھ کو تیسی سلا جانا اور اے کاش ریاضہ پیغام مدینے پیغام مدینے سے پیغام مدینے سے کہ سرکار بلاتے ہیں تم نعت سنا جانا سرکار بلاتے ہیں تم نعت سنا جانا مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا اللہ اللہ نبی کا گھرانہ وارا الوارا اللہ اللہ نبی کا گھرانہ اللہ اللہ نبی کا گھرانہ یہ گھرانہ وارا الوارا ہے اس میں حسنین حسنین ہے فاطمہ
اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، اور خیر سے تم ہی سید الانبیاء ہو، خیر سے تم ہی خیر الورا ہو، اور تم ہی سید الانبیاء ہو، ایسا میرے خدا نے بنایا تیرا ثانی جہاں میں نہیں ہے، اللہ اللہ نبی کا گھرانہ یہ گھرانہ ورا الورا ہے، اور میرا بھی ہے کوئی دنیا والو بے سہارا نہ مجھ کو تم سمجھو، میرا بھی ہے کوئی دنیا والو بے سہارا نہ مجھ کو تم سمجھو، ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، میرا رب ہے میرا مصطفیٰ، میرا پیشوا ہے، میرا رب ہے میرا مصطفیٰ ہے، اور کعبہ عشق کا ہوں نمازی میں ہوں ان کی عنایت پہ راضی، عشق کا ہوں نمازی میں ہوں ان کی عنایت پہ راضی، میرے تربت پہ لکھنا نیازی، میری تربت پہ لکھنا نیازی، پنجتن کا یہ ادنا گدا ہے، میری تربت پہ لکھنا نیازی، پنجتن کا یہ ادنا گدا ہے، اللہ اللہ نبی کا گھرانہ یہ گھرانہ ورا الورا ہے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو ماشاءاللہ ہجوم بہت زیادہ ہے، میں نے کسی کو تنگ نہیں کیا اس وقت کا، جو پنجتن کو ماننے والا بیٹھا ہے الحمدللہ اہل سنت والجماعت سبھی کو ماننے والے بیٹھے ہیں،
اور سبھی محبت کے ساتھ بلند آواز کے ساتھ کہہ دیجئے میں تو پنجتن کا دام ہوں میں تو میں مرید خیر الانام ہوں میں مرید خیر الانام پنجتن کا غلام میں تو پنجتن مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی میں تو پنجتن کا غلام ہوں میں تو پنجتن کا غلام ہوں اور مجھے ہے تو خدا سے ہے مجھے عشق ہے تو رسول سے یہ کرم ہے زہرا بطول میرے منہ سے آئے مہک سادہ جو میں نام لوں تیرا جھوم کے میں تو آخر پر صرف کلام باہو کا ایک شعر پیش کر کے اجازت چاہوں گا محبت کے ساتھ سماعت فرمائیے گا سن فریاد پیرا دے پیرا میری عرض سنے کن دھر کے بیڑا اڑیا وچ کھپنا دے جتھے پیندے مچھ بنا ڈر جیلانی ما
محبوبِ سبحانِ میرے لمحے خبر چھٹ کر دے میرا پاہو پیر جنہا دے میرا پاہو پیر آسانتا میرا پاہو پیر جنہا دے बाहो युक कंडी लगते धर के हो सुभान अल्लाह माशाल्लाह साहबजादा मोहतरम मोहम्मद साबिर लियाकत جماعتی نقشبندی صاحب حمد باری تعالیٰ نعت رسول مقبول ذکر اہل بیت اور سلطان العارفین کا لکھا ہوا ایک بند پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے آپ کی حاضری کے دوران